ان كنت من قبله لمن الغافلين مجھے بہر منا بتائیں اے پیغمبر اسی تودا ہن قران دی پنجے وہی موکرن سا ڈاڈو چنگو قصو تو کے پڑھی بجائوں اگتے ہن کا بے شک بے خبرن ما ہوئے ہن کئی کھے تو اللہ اچے بے خبرن ما ہوئے کئی کھاگ میں نو تو کے رب کیے سمجھائے نبی کی علم بغائب جوا ادا نبی حاضر ناظرا یہ موجو نبی حاضر ناظرا حسین شاہ مسلم دے تو امام تھو تھو کرائے جے موجو نبی حاضر ناظرا تو کی تھیندوا جو کرسی تے وہی وائس کرے معراج واری رات ہوئی جو کیوں معراج واری رات ہوئی رحمت جی برسات ہوئی ختم دے کرے جو موجو نبی دی پوتوا بیت المقدس نے سوال لکھ نبی موجود کرایا رب سائیں پو امامت کہے کرائی گلایو گلا با تو با دھر پٹ انیا مار پر مڑے ہا میلو ہا جی میر والا سائیں چیو او جھولی باجن بیٹھو اے وری مار دے وان کی ہن اے چا سمجھ دو بابا معراج واری رات بیت المقدس میں اللہ سب نبی لکھے کر کے ہو او امامت کہیں کرائی ہو بیا نبی نہ چھا پر قرص الکتاب ابراہیم انہو کان صدیقا نبیا پر قرص الکتاب اسماعیل انہو کان صادق الوعد وکان رسولا نبیا پر قرص الکتاب موسیٰ انہو کان مخلصا وکان رسولا نبیا ماں پوچھا تو تے بیت المقدس میں ولی ہا یا نبی ہا تو نماز میں پڑھائی کیا مرتی اللہ دنیا کے سمجھایا تو ماں تو کچھ بھی کونو جا تے سوالت نبی موجود ہوجن کہ اوتے ماں اللہ جو دلبر انور محمد پہنچے کہ نبی کے طاقت نہیں جو محمد جی مجھے نماز میں پڑھائے کیا بھری مطلب الحس تب ہوئے کہ نبی لڑکا نے میں شہداد کوٹ میں کمبر میں سید خنجر میں موجود تو کہ ملوک الحق کا جو نبی ہوجے مسلم تو بھی ہے تو گستاخا تو گستاخا تو گستاخا اصل کیا مدد تائیں نبی سے یادی بھو وہ تو اولاد جو نبیا سماوات جو نبیا حیوانات جو نبیا تو بے شک اترو ٹیم کو نے ماں شکر گزار ہیں بزرگن جو ہادا جو ہر گال قرآن نے کھلیا ہر گال اللہ پناہ دے جو اللہ پر جے کہتے بن کو من جو جھیڑو تھی پوے سا خون آخر فیصلے کل ہلو یار اللہ پناہ دے اللہ پناہ دے جے بن کو من جو پان میں جھیڑو تھی پوے تو نے سا خون آخر پوہی تے بھی فیصلو کرائیو نا ہے فیضو تھیو نا نحنو نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک ھذا القرآن وان کنت من قبلہ لمن الغافلین ہے فیضو قرآن کہو جو بندی ہے بریلوی چوندو ات نبی سے حاضر ناظرا نبی کے علم غیب جو خدا تو گلائے محبوب سا تو قرآن کھاگ میں تو بے خبر ہوئے ماں اللہ تو کے معلوم کرایا تو قرآن کے ذریعے تو کے پان کے خبر کے پان کے خبر یو وڈو جھیڑو تھرے چاؤ چاؤ نا ہر ایک دھول جاتا چند نبی سے کہ علم غیب جو آہے بیا چون قتلنا علم غیب جو سونے نبی کے ناہے علم غیب جو جڑو تھی کیوں نہ ابا جڑو تھی کیوں نہ من دھرن نے شاتو چوے بریلی تا نبی سین کے علم غیب جو آہے شاتو چوے جو بندی فیصلو کرائیں فیصلو کرائیں کہیں کھو نا کیوں فیصلو کرائیں خود نبی ادا آرام سو بابا علم غیب جو آہے یا نہ ہے جڑو نبی میں کل ہایو یار علم غیب جو آہے یا نہ ہے جڑو کہیں میں ایک دھرجا چون تا تو سن نبی کے لے مقائب ہو تا تو ولیاں کے بھی لگائے بجوا بیا چن تا تو نا نبی لولاد جو نبیا نبی نبیا پر علم غیب جو نبی سائیں کے ہن ماں پوچھا تو غیب لفظ عربی یا سندھی یا کالا بابا سندھی میں چا تھنی مانا کچھ چا بابا لفظ غیب عربی یا سندھی یا
سندھی میں شامل تھندی اچو تا نبی کو فیصلو کرایوں آ قرآن نبی جو فیصلو بدھو مجھو پاک نبی پہنچے لائے چھا چاہی ویو قل لکم عندی خزائن اللہ ملا اعلم الغیب سپارو ستو تھی سورت انام تھی حیا کر نبی جو فیصلو من ادا کر مانا سپارو کہوں ہم سپارو ادا آرام سا دے بابا فیصلو کرو تو کرائیں کاور نہ کر فیصلو پر تھی دو فیصلو فیصلو کے کھوندا کرائیں چیف سردار نادر خان منگسی کو خالد خان کو یار من خان کو کہیں کو سارے دنیا جا فیصلہ سردار جا غلط تھی سگن تھا ختم تے جو قران جو فیصلو غلط نہ تھیندو نہ تھیندو نہ تھیندو پیرا جیڑو سمجھ شیو پرل دی گڈا شیو بڑی چے تو تے نبی تھی کچھ جانے تو غیب جانے تو ہکڑو ٹولو جو بندیا پوچے تو تے نا ما نبی جے نا تا قربان ونجا پر علم غیب صرف رب جانے تو پیو جیڑو تھی تو نا جیڑو تھی تو نا نبی جے علم غیب ہو جان میں یا فیصلو کرائیں کئی تھوں بابا خود فیصلو نبی تھوں کرائیں چھپارو ستو تھی صورت ان کر مانا فیصلو کرایو کہیں کہیں تا ماں کچھ نہ تھو جانا کیل کہیں میں گھنیوں ہتھوں تھوں کیڑیوں